ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد ہمارے سلسلے گفتگو چل رہا تھا مولانا نے سوال کیا تھا کہ کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی وسیلہ بنایا گیا ہمارے اسلاف کو یہ طریقہ تھا یعنی اس سوال کی یہ بات بھی ظاہر ہوتی تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال پاک کے بعد کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وسیلہ بنایا گیا اس بارے میں میں نے عرض کیا تھا کہ ہاں یہ طریقہ امت میں ہمیشہ سے رائج رہا ہے اور یہ طریقہ چل رہا ہے امام مالک کے بارے میں وہ روایت جبکہ ہارون رشید نے ان سے اس وقت یہ سوال کیا جبکہ امام مالک اس کے ساتھ موجود تھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قبر انوشی کے پاس اور جب ہارون رشید نے پوچھا کہ اے امام مالک آپ فرمائیے کہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قبر انوشی کی طرف کر کے دعا کروں یا کعبہ کی طرف ہوں تو امام مالک نے اس کو یہ بات فرمائی کیف تولی عنہ ہوا وسیلتوں کا وہ وسیلت ابی کا آدم اے ہارون رشید تو ان سے کیسے منہ پھیر سکتا ہے کیسے روگردانی کر سکتا ہے جبکہ وہ تیرا بھی وسیلہ ہے اور تیرے باپ آدم علیہ السلام کا بھی وسیلہ تھے تو جب یہ بات امام مالک نے فرمائی تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ آپ کا موقف اور آپ کا نظریہ ثابت ہو گیا کہ آپ یہ بات کے قائل ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ سے امت کا وسیلہ رہے اور رہیں گے اب یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ پکڑنا حضور کی مثال پاک کے بعد جائز ہے یا ناجائز اس بارے میں تو امام مالک نے جو یہ بات فرمائی وہ وسیلتوں کا وہ وسیلت ابی کا آدم یعنی ابھی میرے آقا پیدا بھی نہ ہوئے تھے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام وسیلہ تھے اب تو پیدا ہو چکے تو اب تو وسیلہ بطریق والا ہوں گے ایک یہ بات بھی واضح رہے اور امام مالک کیسی ہستی ہیں ان کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ سے وہ روایت جو میرے آقا نے ارشاد فرمائی تو اس کا مشتاق امام مالک کو قرار دیا حدیث بعد میں آتا ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوشک ان یضرب الناس اقباط الابل یطلبون علما فلا یجدون احد عالما من عالم المدینہ فرماتے ہیں کہ میرے آقا رسول اللہ صاحب العراق صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان قریب لوگ طلب علم کے لیے سفر کریں گے اور اونٹوں کے جگر کو وہ پگھلا دیں گے اور پھر بھی انہیں مدینہ منورہ کے عالم جیسا کوئی عالم متباہر انہیں نہ ملے گا حضرت سفیان بن عیینہ نے اور امام عبدالرزاق نے فرمایا اس سے مراد جو ہے وہ امام مالک ہے تو اسی طرح امام مالک سے ایک مرتبہ خلیفہ ابو جعفر منصور عباسی نے بھی یہ سوال کیا ابو عبداللہ امام مالک کی کنیت ہے آپ یہ بات فرمائیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے روضہ انوشی پر جب ہم حاضر ہوں قبر انوشی پر حاضر ہوں تو ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کر کے دعا کریں یا کعبہ کی طرف یعنی کہ اب کعبہ شریف کی طرف ہوگا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف پیٹھ ہو جائے گی تو اس موقع پر بھی امام مالک نے یہی بات فرمائی لما تسر وجہ کا عن ہو ہوا وسیلت کا و وسیلت ابی کا آدم علیہ السلام الی اللہ تعالی عز و جل یوم القیامہ یعنی تو ان کی ذات پاک سے کیسے اپنے چہرے کو اپنے منہ کو پھیر سکتا ہے جبکہ وہ تیرا بھی وسیلہ ہے اور تیرے باپ آدم علیہ السلام کا بھی وسیلہ تھے اللہ تعالیٰ کی طرف قیامت کے دن تک یہ سلسلہ اسی طرح ہی جاری رہے گا تو اب اس سے یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ حضرات جو ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ بنائے جانے کے قائل تھے اور اس بارے میں وہ حدیث باب میں لیا جاتی ہے جیسے کہ امام حکیم نیشاپوری نے اپنے المستدرک کے اندر پیش کیا اور کو صحیح قرار دیا آپ فرماتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام کے ساتھ معاملہ ہوا جنت میں دانہ کھانے کے سلسلے میں تو فرماتے ہیں تو انہوں نے کہا یا رب اسألک بحق محمد اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وسیلے سے کہ تو مجھے معاف فرما دے رب العالمین فرمائے کیف عرفت محمد آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیسے پہچانا تو آدم علیہ السلام نے رب کی باریت اس نے عرض کیا کہ لما خلقتنی بیدکا ونفقت فی من روحک رفعت راسی فرائت علی قوائم لارشی مکتوبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یا اللہ اے میرے پروردگار جب تو نے مجھے اپنے ہاتھ سے بنایا اور میرے اندر اپنی روح کو پھونکا اور میں نے اپنے سر کو اٹھا کے دیکھا تو عرش الہی کے پائے پر میں نے لکھا پایا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت پر میں نے یہ بات سمجھ لی تھی کہ تو اسی ہستی کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ملائے گا جو کہ تیری مخلوق میں سب سے زیادہ تیری محبوب ترین ہستی ہوگی اللہ تعالیٰ فرمائے صدقتا یا آدم لولا محمد ما خلقتوں کا
ए आदम आपने सच कहा, अगर मोहम्मद या रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने पैदा ना किया होता तो मैं आपको भी पैदा ना करता। यह हदीस पाक बिल्कुल वाज़ेह है इस बारे में कि आदम अलैहिस्सलाम ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को बाकायदा अपना वसीला बनाया और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के बारे में रब्बुल आलमीन ने वा फरमाई, अगर वो ना होते तो आदम आप भी ना होते। इस हदीस मुबारक को अल्लामा इब्न तहमिया ने और इमाम ज़हबी ने ज़ईफ़ करार दिया है, तो ज़ईफ़ हदीस से क्या हम इस्तदलाल कर सकते हैं, इस बारे में आपका फरमाएं। हाँ, इस हदीस पाक को अल्लामा इब्न तहमिया ने ज़ईफ़ करार दिया जी और इमाम ज़हबी ने भी, लेकिन इसको सही कहने वाले और इसके मुस्तदरक में नकल करने वाले इमाम हाकिम ने शाहपुरी हैं, इन्होंने इसको सही करार दिया है। और ये कि अगर एक दो अफराद बाद हदीस को अगर सेहत के उस दर्जे पर नहीं भी समझते हैं, लेकिन ये तो देखिए कि बाकी लोग भी तो हैं ना। देखिए इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में सही करार दिया, इमाम दरादुस्सुयूती ने खसाइस में इसको सही करार दिया, इमाम कस्तलानी ने मवाहिबुल दुनिया में इसकी तस्दीक की, और इमाम ज़ुरकानी ने मवाहिब की शरह में, और इमाम सुबकी ने शिफा उस्सकाम ने, और इमाम बल्क़ीनी ने अपने फतावा में इसको सही करार दिया, और इमाम इबन जौज़ी ने अलवफ़ा में, और इमाम इबन कसीर ने अलबिदाया में इसको बाकायदा नकल किया है। और ऐसे अजिल्ला उलमा में किसी हदीस पाक को नकल करते हैं तो उसे इस काबिल समझते हैं कि यकीन उसे इस्तदलाल किया जा सकता है और उस हदीस पाक पर भरोसा किया जा सकता है। जब ये बात हमारे सामने आ गई, और ये बात भी अर्ज कर दूं कि देखिए इमाम मालिक का एक इस्तदलाल है और एक अल्लामा इब्न तैमिया का इस्तदलाल है, तो इमाम मालिक तो इमाम मालिक है। और दूसरी बात भी है कि अगर इस हदीस पाक की एक सनद को अगर अल्लामा इब्न तैमिया ने अगर उस पर कलाम किया भी है, तो बाकी हम इंशाअल्लाह उन्हीं के फतावा इब्न तैमिया से इसी हदीस पाक जैसी दो और हदीसें पेश करेंगे जिनमें ये तमाम कलिमात आएंगे, और ये बात साबित हो जाएगी कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की वजह से आदम अलैहिस्सलाम बने, और ये बात वाज़ेह हो जाएगी इंशाअल्लाह। आइंदा गुफ्तगू में हम वो दोनों रिवायत भी पेश करेंगे और उसमें इंशाअल्लाह गुफ्तगू भी हमारी हो जाएगी। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह।